السلام عليكم ميرا بو الصغار هو ميرا جين ميرا جين كيف سات بيت ما بيت مست ولا لا اب كخبر نكلت كيا بات يا را بڑا فنکاروں کے لیے بڑا کام کرتے ہیں آپ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے ان کا پوٹو موٹو ان کا جو کام ہمیں سارا جو ہے وہ اس پہ چاپتے ہیں تو اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور ہمیں بھی دعاؤں کے اندر یاد رکھا کرو یار بھائی ہمارا ہمیں یاد ہی نہیں کرتا مرضی ہے میرا بھائی اور باقی شو بز اسٹار کا جتنا دوست ہے ان کو بابا السلام علیکم اور ہمارا وہ جو یار ہے علی اصغر بھائی اللہ کیسا علی اصغر بھائی اللہ پاک آپ کو بھی سلامت رکھے اور شو بز اسٹار کے تمام دوستوں کو سلامت رکھے خوش رہو میرا بھائی